बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। बहुत बड़ा दिन है पूरी उम्मत मुस्लिमा के लिए और हीरो बना है डोनाल्ड ट्रंप, अमेरिकी प्रेसिडेंट। देखिए, अल्लाह ने जब कोई काम करवाना होता वो किसी के थ्रू भी करवा देता। डोनाल्ड ट्रंप की इस ट्वीट ने पूरी दुनिया में आग लगा दी और वो पहला शख्स है जिसने ऐलान किया है डील का। डोनाल्ड ट्रंप ने ऐलान कर दिया है, मैंने वादे के मुताबिक गजा जंग बंद करवा दी है, डील हो गई है, कैदी रिहा हो रहे हैं और आज के बाद इजराइल अब गजा पर हमला नहीं करेगा। इजराइल की फौज निकलने जा रही है। इतना बड़ा डोनाल्ड ट्रंप ने एहसान कर दिया है, इतना बड़ा एहसान कर दिया है कि पूरी दुनिया इस शख्स की कर्जदार और स्पेशली मुसलमानों में जो जश्न इस वक्त मनाया जा रहा है, इजराइल के जुल्म का खात्मा हुआ है। और कमाल देखिए कि उसका खात्मा करने वाला हीरो है डोनाल्ड ट्रंप। उसने वो काम किया है सिर्फ और सिर्फ मुसलमानों के वोटों की उसने लाज रखी है, स्विंग स्टेट्स की लाज रखी है। अब जरा डील समझ ले क्या हुई है और नेतन्याहू का तख्ता अब उलटने वाला है। वो कैसे उल्टेगा? ये जो डील हुई है उसमें सबसे पहले तो ये चीज सामने आई है, हमास के 2000 कैदी रिहा किए जाएंगे। अब आप इमेजिन करें, उन 2000 कैदियों में ऐसे कैदी हैं जो यहिया सिनवार से भी ज्यादा खतरनाक है, यहिया सिनवार से ज्यादा खतरनाक है। और उनको इसराइल ने 250 साल की कैद दी थी कि कभी जिंदगी में हम वो दोबारा वापस उनको ना भेजना पड़े। और इस सूरत हाल में हमास के वो लोग जिनको इसराइल ने पकड़ने के लिए 15-15 साल, 20-20 साल, 5 साल, 6 साल, इतना पैसा मोसाद ने पूरी दुनिया से इक्विपमेंट्स लिए, इंटेलिजेंस मालूमात ली, उनको गिरफ्तार किया। आम लोग भी थे इसमें, ट्रेडर्स भी थे, बिजनेस कम्युनिटी भी थी। उन 2000 के 2000 कैदियों को हलक में हाथ डालकर हमास रिहा करवा रहा, जिसमें हम लोग भी हैं और दीगर लोग भी हैं। 2000 कैदी रिहा होंगे। हमास के पास जितने कैदी हैं वो सारे रिहा किए जाएंगे। और जो सबसे बड़ी बात है, सबसे बड़ी बात है, लाखों लोग गजा में अब अपने घरों को वापस आएंगे इंशाल्लाह। और उससे भी बड़ी बात यह है, इजराइल की फौज गजा छोड़कर जा रही है और ये इतना बड़ा उनको झटका लगा है कि इजराइल की फौज गजा भी छोड़ेगी, कोई हमला भी नहीं करेगी, कोई जहाज भी नहीं भेजेगी। और इजराइल की फौज 6 माह में विद द पैसेज ऑफ टाइम थोड़ा थोड़ा करके गजा से निकलते जाएंगे। और इस सूरत हाल में ये फेजेस के अंदर है, यानी आप ये समझ लें ये फेज के अंदर जो डील हो रही है, इस डील के तहत कि हमास के जो लोग हैं वो कैदियों का तबादला करेंगे 14 दिन में। पहले उनके कुछ कैदी रिहा होंगे, फिर उनके कुछ कैदी रिहा होंगे, फिर उसके अलावा 600 जो इमदादी ट्रक है वो गजा में दाखिल होंगे पहले फेज में। इजराइल की फौज मुख्तलिफ एरिया से निकलेगी। फिर उसके बाद सेकेंड फेज आएगा जो कि तकरीबन 43 दिन तक यानी स्टार्ट होगा। यानी फेजेस के अंदर है कि 6 माह के अंदर ये सारी बहाली होगी। और उसमें हमास के लोगों ने इस वक्त तो सबसे बड़ा ये, इसकी बहुत सारी डिटेल्स और साथ में आएगी कि वो गवर्नमेंट नहीं करेंगे, बहुत सारा कुछ होगा, वो तो लेटर ऑन है। लेकिन जो मेन चीज है वो ट्रंप ने ऐलान कर दिया है कि भाई देखो, मैंने वादा किया था तुम लोगों से कि तुम लोग मुझे वोट दो। इस्लामिक कंट्रीज को कहा था, खास तौर पर जब लोग ट्रंप से मिलते थे कि बात आपने गजा जंग बंद, उसने कहा था कि 20 जनवरी तक नेतन्याहू अगर मैं इक्तदार में, मैं हलफ उठाने से पहले अगर जंग बंद ना हुई तो तेरा इक्तदार गया। अब आपको पता है कि 2 दिन से इजराइल का मीडिया चीख रहा है। देखिए कैसे कैसे कुदरत के काम होते हैं कि अब नेतन्याहू का तख्ता उलटने के लिए जा रहा है। अब आप हैरान होंगे कि नेतन्याहू का तख्ता कैसे उलटने वाला है। नेतन्याहू के इत्तेहादियों ने कहा है कि वो गवर्नमेंट छोड़े, वो रिजाइन करने वाले और तमाम छोड़कर चले जाएंगे। उनमें से इत्तेहादी जा रहे हैं, नेतन्याहू की जो अक्सरियत है वो अक़लियत में बदलने जाएगी। और मजे की बात आप देखिए, इससे भी ज्यादा क्या कमाल चीज है, नेतन्याहू अरेस्ट होने वाला है। अरेस्ट वो कैसे होगा? जैसे ही इक्तदार से जाएगा वो गवर्नमेंट छोड़ेंगे, ये इक्तदार से हटेगा और उसके बाद उसकी इम्यूनिटी है, जो कहा था कि मुझे इस्तिस्ना हासिल है प्राइम मिनिस्टर होने के नाते, केसेस जो उसके चल रहे करप्शन के, इमीडिएटली वो गिरफ्तार हो जाएगा। और उसके बाद या वो गिरफ्तार होगा या जो भी सूरत हाल होगी, अब वो इक्तदार में नहीं रहेगा और गालिबन इसके बाद वो मुकम्मल तौर पर सियासत से आउट होने के लिए जा रहे हैं। देखिए
بہت سارے جو غزہ کے لوگ ہیں دل بڑا ٹوٹا ہے. ہم سب نے بڑا کور کیا, آپ کو ایک ایک چیز بتائی کیا صورتحال تھی. حماس سے لڑائی لڑی اور اس کے علاوہ سب کچھ ہوا, لبنان جنگ ہوئی, سب کچھ ہے. لیکن دیکھیں ایک بات آپ سمجھیے گا, یہ کبھی زندگی میں لوگ واپس گھروں کو نہیں آنے تھے غزہ کے اندر. اب اصل کہانی یہ ہے کہ غزہ کو ری بلڈ کیسے کیا جائے گا. آپ اس بات کا تھوڑا سا اندازہ لگائیے گا. ٹرمپ اسرائیل کے نشانے پر ہے, ان خفیہ طاقتوں کے نشانے پر ہے. آپ اس بات کو سمجھے ذرا. وہاں گیس تھی, وہاں تیل, وہاں پر انڈیا نے پروجیکٹ بنانا تھا, وہاں یورپ تک لے کر جانا تھا. وہ نہیں ہو پائے گا. نتن یاہو نے کہا تھا, آف دی ریکارڈ اس نے یہ باتیں کہی تھی جب اس کے آرمی چیف نے کہا تھا نتن یاہو کو کہ تم اس ساری صورتحال میں یہ معاملہ کلیئر کرو, حماس کو دو, جان چھڑاؤ یہاں سے. اسے کہا تھا میری لاش پر سے گزر کے جاؤ گے تو ڈیل ہوگی. دیکھ رہے ٹرمپ نے ایک کام کر دیا ہے. ہیرو ہے وہ اس وقت, سب سے بڑا ہیرو اس وقت ہے. یعنی اس وقت پوری مڈل ایسٹ میں, اسلامک کنٹریز میں جشن کا سماں ہے. ہر جگہ پر جشن اس لیے نہیں ہے کہ لوگ بےچارے اس دنیا سے رخصت ہو گئے, معصوموں کو مارا ہے. جشن اس لیے ہے کہ باقی مرنے سے بچ گئے. یہ ملک آپ کے ہاتھ سے چلا گیا تھا, یہ گیا تھا. اور اس میں جو سب سے انٹرسٹنگ صورتحال ہونے جا رہی ہے, ٹرمپ اس کے بعد صدر بنتے ہی جو سب سے بڑا کام کرنے والا ہے وہ ایک بہت بڑا معاہدہ فائنلائز کروانے والا ہے جو فلسطین کے اندر اتھارٹی ہوگی ان کے درمیان اور اسرائیل کے درمیان, اور اس کو انٹرنیشنل سطح پر ریکگنائز کروایا جائے گا. لیکن آپ اس میں ایک جو ملک ہے اس کے دماغ کو سمجھے, انہوں نے کیا کام کیا. معاہدہ کیا ہونے جا رہا ہے پہلے سمجھے کہ فائنل حدود طے کر دی جائیں گی کہ اسرائیل یہ کام نہیں کر سکتا. یعنی اسرائیل اب 1 انچ زمین نہیں لے گا کسی بھی صورت فلسطینیوں کی, 1 انچ بھی زمین نہیں لے گا. غزہ سے لے کر باقی ویسٹ بینک اور یہ ساری زندگی کے لیے نہیں لے گا. ایک چیز. نمبر 2 صورتحال یہ ہے کہ وہ نہیں لے پائیں گے تو پھر کیا معاملہ ہوگا. اصل کہانی یہ ہے کہ اس کے بعد پھر حماس کو فارغ کر کے وہاں پر دوسری گورنمنٹ آئے گی. دیکھیں وقتی طور پر فیصلہ ٹھیک ہے, اس کی وجہ یہ ہے کہ ابھی آپ کو ملک بچانا ہے. سم ٹائم آپ کو 2 نقصانات ہو رہے ہوتے ہیں تو چھوٹا نقصان اس کو قابل قبول کرنا چاہیے. اب حماس تیار ہو گئی ہے تو باقی صورتحال کیا ہے. اصل اس میں بات یہ ہے کہ چائنا کا وہ کردار, چائنا نے ان کی میٹنگ کروا دی تھی. اصل میں تو حماس پہلے جگہ چھوڑنے کو تیار نہیں تھی. چائنا نے ان کو کہا تھا کہ یار آپس میں صلح کرو, بیجنگ کے اندر ان کے معاملہ طے کیے. اب فتح آیا جو مرضی آیا, ابھی صورتحال کے اندر پہلا سب سے بڑا کام یہ ہوگا کہ بڑا انٹرسٹنگ کام ہے. دکھ ہے سارا کہ وہ غزہ تباہ ہو گیا, سب کچھ ہو گیا, لوگ گھروں کو واپس آئیں گے اور غزہ ری بلڈ کیا جائے گا. مسلم کنٹریز پیسہ دیں گی, ڈونیشن آئے گی, پورا ورلڈ جو ہوگا غزہ کو دوبارہ ری بلڈ کرنے جو پیسہ دے سکتا ہے وہ دے گا. وہ ایسا تو وہ ہو جائے گا. اسرائیل کو غزہ نہیں ملے گا. یہ سب سے بڑی جیت ہے. اور غزہ اسکریچ سے اب ری بلڈ ہوگا. اور اسرائیل کا پلان یہ تھا کہ ہم یہاں پر فیوچرسٹک سٹی بنائیں گے. وہ سٹی تو بنے گی دوبارہ, لیکن وہ غزہ کے لوگوں کے لیے بنے گی. ویسٹ بینک بھی بچے گا. اب سوال یہاں پر یہ پیدا ہوتا ہے کہ کیا بنے گا ان 2000 سال پرانی وہ نشانیوں کا, وہ نمودار جو ہو گئی ہیں, وہ جو ہم نے یہ فلانا کام کرنا تھا وہ کام کرنا تھا, ان کا کیا بنے گا. گیم از اوور, ختم. اس کا مطلب ہے کہ جس شخص نے یہ کام کروایا ہے اب اس کی زندگی سٹیک پر ہے. اس کا نام ہے ڈونلڈ ٹرمپ. دیکھیے اللہ سے دعا کریں کہ یہ شخص 4 سال تک زندہ رہے, اقتدار میں رہے, کیونکہ 4 سال ایسے پریزیڈنٹ یا نا جو بھی اب ہوگا تباہی جو کرے 4 سال کے بعد. یہ ٹرمپ کی زندگی کا سب سے مشکل کام ہے. اس نے اپنی جان داؤ پر لگا کر یہ کام کیا. دیکھیے سوئنگ اسٹیٹ سے وہ نہ جیت پاتا. سوئنگ اسٹیٹ میں زیادہ تر وہاں پر جو لوگ ہیں انہوں نے جو جتوایا وہ اس میں مسلمان بڑی تعداد میں ہیں. ایون کہ آپ یہ دیکھیں انڈینز نے بڑا ووٹ کیا جو وہاں پر NRI رہتے ہیں, انہوں نے ووٹ کیا, ٹرمپ کو جتوایا ہے. اور ٹرمپ کو اس لیے جتوایا, دنیا بھر سے لوگوں نے وعدہ ایک ہی تھا کہ میں جنگ بند کرواؤں گا. دیکھیں یہ کام بائیڈن کر سکتا تھا لیکن امریکی اسٹیبلشمنٹ اور فوج چاہتی نہیں تھی. یہ کمال کام کر گیا ہے ٹرمپ کا. دیکھیں دعائیں بھی اس میں سمیٹی, اس نے کیا کمال کام کیا تھا. آپ اللہ کے کام دیکھیے, جب اس کو گولی لگی تھی تو اس نے کہا تھا خدا نے مجھے بچایا ہے بہت بڑے کام کے لیے, اور آپ کو وہ نظر آئے گا. آج امریکی اسٹیبلشمنٹ کو شکست, اسرائیل کو شکست, اس کی ملٹری کو شکست. یہ اگر شکست یا پیمانے یہ ہوتے ہیں کہ جی وہاں پر لاکھوں لوگ مار دیے, ہزاروں مار دیے, گھر تباہ کر دیے,
تو 15-20 لاکھ لوگ تو انہوں نے مارے تھے افغانستان کے اندر بھی. تو اس صورت حال کے اندر کیا امریکہ کو وہاں سے شکست نہیں ہوئی؟ اصل بات یہ کہ آپ کا ایجنڈا نہیں پورا ہو سکا. لیکن آفرین ہے اس شخص کے اوپر لاج رکھ لی ہے, اس نے ووٹوں کی بھی اپنی زندگی داؤ پر لگا دی ہے. اصل میں اللہ نے اس کے دماغ میں چیز بٹھا دی ہے کہ جب آپ ایک دفعہ موت کو اتنی قریب سے دیکھتے ہیں کہ ایک سیکنڈ, نینو سیکنڈ آپ کی گردن ادھر ادھر ہوتی تھی, کھوپڑی اڑ گئی تھی. ان کے نزدیک تو ٹرمپ کی کھوپڑی اڑا دی ہوئی تھی, تو اقتدار تو اس کے پاس تھا نہیں. یہ اللہ کے کام ہے, وہ کسی کو بچا لے, کسی سے کیا کام لے لے. غزہ جنگ بند ہو گئی, اسرائیل کو شکست ہو گئی, نیتن یاہو جیل جا رہا ہے.